Dije esa. Vamos a Balan Salvar. جناب عباس علیہ السلام کی شان میں ہے کہ بے آس ہو کے جب میرے احساس آ گئے کچھ آشنا سے نام میرے پاس آ گئے، مانگی مدد جو دے کے سکینہ کا واسطہ، پہلے علی سے حضرت عباس آ گئے، اور مشکے پہلے علی سے حضرت عباس آ گئے، ملک مشک سکینہ دوش کشادہ پہ ذوفگن، کہیے جسے وفا کا مہکتا ہوا چمن، سایہ علم کا اور علمدار کا بدن، عزم و عمل کی چھاؤں میں شہدائے پنجتن، سب مرحلے کمال عمل کی دلیل تھے، غازی کا خشک ہونا وفا کی دلیل ہے، غازی کے خشک ہونٹ وفا کی دلیل ہے۔ ایک صلوات بھیجیں ہمارے محمد و آل محمد۔ فرشتہ روٹیاں جس گھر سے مانگتا ہوگا، وہ گھر نہ جانے خدا کی نظر میں کیا ہوگا، اجالا خانہ زہرا کا آمد شہ سے حد زمین ہی عرش تک گیا ہوگا، خود اپنے دین کے محافظ کو پا کے حق کا نبی، یقین ہے شکر کے سجدے میں گر گیا ہوگا، حسین کے نام سے سب کچھ بدل جائے گا، سر پہ طوفان بھی ہو تو ٹل جائے گا، حسین کے ذکر سے جس کو بھی دشمنی ہوگی وہ سمندر میں بھی ہوگا تو جل جائے گا، سیلاب آ رہا ہے گناہوں کے شہر میں، اے دوستو حسین کا دامن نہ چھوڑنا، دور ستم ہے کتنے بھی گزریں گزار لو، لیکن کسی یزید سے رشتہ نہ چھوڑنا، سال میں اور بھی عیدوں کے مہینے دیکھے، سات افسوس کئی غم کے سفینے دیکھے، اور شان شعبان معظم کی نرالی دیکھی، سات عیدوں کے جھرمٹ کے نگینے دیکھے، اور یہ جو بڑی محنت سے میں نے آج کل کے حالات پہ کہا تھا، وہ پھر دوبارہ سنا رہا ہوں آپ کی خدمت میں۔ میں نے سمندر کے کنارے سنایا تھا، اب خشکی میں سنا رہا ہوں۔ اٹھا رہا ہے جو فتنہ میری زمینوں میں، وہ سانپ ہم نے ہی پالے ہیں آستینوں میں، کہیں سے زہر کا تریاغ ڈھونڈنا ہوگا جو پھیلتا ہی چلا جا رہا ہے سینوں میں۔ کسی کو فکر نہیں قوم کے مسائل کی، ریا کی جنگ ہے بس حاشیہ نشینوں میں، اور قصور وار سمجھتا نہیں کوئی خود کو، چھڑی ہوئی ہے لڑائی منافقینوں میں، یہ لوگ اس کو ہی جمہوریت سمجھتے ہیں کہ اقتدار رہے ان کے جانشینوں میں۔ ارے یہی تو وقت ہے آگے بڑھو خدا کے لیے، آخری شعر ہے کہ یہی تو وقت ہے آگے بڑھو خدا کے لیے، کھڑے رہو گے کہاں تک تماش بینوں میں۔ اور ایک ممدوع کی شان میں دوبارہ پھر عرض کیے دے رہا ہوں کہ عریضہ بھیج کے پوچھی جو انتظار کی حد، ملا جواب ابھی اور انتظار کرو، یقین تم کو شاید نہیں آنے کا، یقین ہے تو تقاضا نہ بار بار۔